جناب اسیں کچھ تھوڑی شاپنگ ری کسے سان کیتی ہے ہم نال ودیا جی دین جنے ہیں جناب مسجد نبی صبح جی 6:30 نکلا ہے تو انشاءاللہ ہونا جناب مسجد ابو بکر کے اسے اچھا جناب آیا تین وائی فائی زین مسجد امام کو گزرسان تے انشاءاللہ مسجد نبی اندر ہو سان پھر روزہ رسول عزیز نہیں انشاءاللہ انشاءاللہ تو جائیں روزہ رسول نہیں ودیا جی دین اسے ਸਾਤ ਕਿਸ ਕਾ ਕਾਟੇ ਮਾ ਫਿਰ 10 ਟਾਈਮ ਹੋ ਸੀ 10:30 ਸੀ ਸਰ 10 ਪੋਨੇ 11 ਟਾਈਮ ਹੈ ਸੀ ਫਿਰ ਵੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸੀ ਰਸ਼ ਪਿਆ ਹੈ ਪਹਿਲਾਂ ਅਸੀਂ ਦੇਣੇ ਆ ਫਿਰ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨੇ ਆ الصلاة والسلام على سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك الصلاة جناب صاحب جی دیا الحمد للہ 12 بجے ٹائم ہے ہوں ان شاء اللہ ریسٹ کر سکتا صبح 3-4 بجے اٹھساں تیاری شری کرسا ان شاء اللہ تو پھر دوبارہ اپنے جناب پاکستان اسلام آباد تو اسلام آباد اسلام آباد تو جناب اپنے میر پور شہر میکسیمم میں بھی 12 بجے راتی پوچھتا اتنے کیونکہ تم بو ہیں تو پتا نہیں کہ السلام علیکم جی اج اسی فلائٹ سی جناب پون دوری فلائٹ سی تو صبح تر اپ جن تیار شہر تے چیک کیتا تھا جناب ہن 4:10 منٹ فلائٹ ہوئی لیکن ہے کہ گھنٹے بعد سرس جانا ہن ٹائم اسی کو 6:30 نا ہن ناشتہ کرسا پھر انشاءاللہ ہن جناب چاسا کھجوڑا سامان چا جا سن کھجوڑا اجا کھجوڑا چاہیے 66 جناب 66 کا مطلب تھارا اپنے بیگ شیک چاہ 7:30 ہو گئے ان شاء اللہ امید ہے کہ پوجی اصا بندے رسے چاہن پھر جائے تو اصل باری ایئرپورٹ شریف ہاں جی گڈی بھی گئے ساڑھے 11 ٹائم ہے پہنچ گئے جی جناب اسان ہن پجی گئے ایئرپورٹ اپ شد کے پنا عظیم مسجد میں بالکل ٹھیک ہے جی بالکل تا ہن بس 3:30 ٹائم ہو گیا ہن بورڈنگ کا چارج کم ہو گیا بندے چلے گئے اسان آرام جیسا تا ہن بس نا گیا دے سا جا رہا ہے اسلام آباد پھر تو میر پور رات 12 کی بجے پہنچا انشاءاللہ اے 12 تے دسنا لیکن ہوئی تے 1 دسنے ایک گھنٹے والے اندازہ لائیں جی 10:30 11:30 ہو گئے دو گھنٹے لگ سن تو 1:30 بجے پجی دو تک پجی اسا ان اے دو گھنٹے کس لگ سن اے تو سن پہلے رات تو نتری ہو سی جنا ہوئی تے جناب ہن ٹائم ہو گیا سن لے جناب ویلنگ جا شریف سی تے چار تو پہلے بے لگے پجی اسا ان جائے چار پہلے بیس ہوتے ہی جگہ سیٹ سیٹنگ ہو سی اندر جا دے چھتکے جاواں تواڈے تو اور کیا بھائی تو جا دس منٹ مطلب نہیں چلنا
पुजी गया अल्हम्दुलिल्लाह इस्लाम आबाद एयरपोर्ट तकरीबन पौने चार घंटे पहुंचा है। मैं उसे पुजी गया बाहर निकलने में आ सी ठंड पी हुई है बाकी अंदर ना कुछ असं बाहर आ गए हैं जल्दी इस टाइम 11 ना टाइम है जनाब पाकिस्तान ना टाइम 11 ना हाँ असं चलो समान गज होगा करसन एंट्री करसन है।